अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जी आज बेशर्मी की हद कर दी है। पाकिस्तान की जब भी तारीख लिखी जाएगी और बताया जाएगा कि पाकिस्तान तबाह क्यों हुआ, बर्बाद क्यों हुआ, गरीब लोग गुर्बत से क्यों मर गए, तो उसकी सबसे बड़ी वजह जो होगी वो अदलिया होगी। जिस दिन भी पाकिस्तान के अंदर ला कानूनियत के हवाले से कोई तारीख लिखी जाएगी और ये जमहूरियत के साथ जो कुछ हो रहा है, पहला नंबर जजों का होगा, दूसरा नंबर जर्नैलों का होगा। यानी ये जिसको आप एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं ना, इनका दूसरा नंबर होगा। पहले नंबर पे जजों ने जर्नैलों को सेफ पैसेज दिया, उनको मौका दिया कि वो सियासत के अंदर आए, वो इंटरफेरेंस करें। आज जो आमिर फारूक ने फैसला दिया है और जो तहरीरी फैसला खास तौर पे दिया है, इसने तो वो जो सारी एक पाकिस्तानियों को एक उम्मीद जागी थी और एक हिम्मत की थी, एक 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 जज ने हिम्मत दिखाई थी, गैरत दिखाई थी कि इंसाफ भी किया जा सकता है और अच्छे फैसले भी किए जा सकते हैं। और ये जो एस्टैब्लिशमेंट है उनके सामने सर जो है वो उठाया भी जा सकता है। जस्टिस मियां गुल हसन साहब, उस पर सब पर आज पानी फेर दिया है। और आपको पता है शाह महमूद कुरैशी की जमानत, आज फैसला आया और शाह महमूद कुरैशी को जमानत नहीं मिली। लेकिन अब जो वारदात डाली गई है उस तहरीरी फैसले के अंदर, वो बड़ी अहम है कि आपको पता है कि जस्टिस मियां गुल हसन और जस्टिस समन रिफत साहिबा, दो रुकनी बेंच ने कलदम करार दिया था ये ट्रायल जो हो रहा था साइफर केस का। अब जनाब एक तो आमिर फारूक साहब ने जमानत नहीं दी, ऊपर से फैसले के अंदर लिख दिया कि 4 हफ्तों के अंदर अंदर ट्रायल मुकम्मल करें। 4 हफ्तों के अंदर अंदर एक डिवीजन बेंच, डीबी बेंच सब रोक रहा है, कलदम कर रहा है ट्रायल को, और दूसरा उसी अदालत का चीफ जस्टिस कह रहा है कि 4 हफ्तों के अंदर अंदर उसे शुरू करें, यानी उसे बहाल कर रहा है। तो ये एक तरह से हाई कोर्ट के अंदर एक फड्डा है कि एक फैसला उस दूसरे फैसले को जो है वो फैसला कलदम एक किस्म का कर रहा है। अब जो बुनियादी सवालात थे जो जस्टिस मियां गुल हसन साहब की जानिब से उठाए गए थे, जिसकी बुनियाद पर साइफर केस कलदम हुआ था, मुअत्तल हुआ था, तो लिहाजा उसके जवाब बजाय प्रोसिक्यूशन देती, अटॉर्नी जनरल देते, या हुकूमत देती, या एस्टैब्लिशमेंट देती, जवाब दिए हैं आमिर फारूक ने। मिसाल के तौर पे सवाल क्या था कि जेल के अंदर ट्रायल क्यों हो रहा है, वजह क्या है, क्यों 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 ऐसी वजह बन गई कि आप इमरान खान को जेल के अंदर ट्रीट कर रहे हैं। जवाब अपने तहरीरी फैसले में दे रहे हैं आमिर फारूक। लिखते हैं फैसले के अंदर, इमरान खान बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं, उनकी सिक्योरिटी की वजह से जेल ट्रायल हो रहा है। इमरान खान की फैमिली इससे कबल उनके हवाले से सिक्योरिटी खदशात का इजहार कर चुकी। हर समात पर जेल से अदालत लाना इमरान खान के लिए सिक्योरिटी खदशात पैदा कर सकते हैं। तो ये बेसिकली वजह है, इसलिए जेल ट्रायल हो रहा है। अच्छा, दूसरा सवाल जो अहम सा सवाल उठाया गया था कि अगर जेल ट्रायल प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ तो जो ट्रायल हो चुका इसका स्टेटस क्या होगा। यानी काबीना ने अगर मंजूरी दी भी है तो वो 2 दिन पहले मंजूरी दी है, इससे पहले फर्दर जुर्म लग चुकी, इससे पहले सारा ट्रायल हो चुका, तो पहले वाले का स्टेटस क्या है। अब जज साहब टाउटे आजम, वो अर्तुगरुल वाला ड्रामा आप देखते थे ना, उसके अंदर था उस्ताद आजम, तो यहां पे तो टाउट और उनका भी बड़ा सरदार। कोई प्रोसीडिंग सिर्फ इस बुनियाद पर कलदम नहीं हो सकती कि गलत जगह पर वो हुई, जब तक इंसाफ की फराहमी में नाकामी जाहिर ना हो जाए। तो उसका भी उन्होंने आज जवाब दे दिया और साथ उन्होंने कहा कि वो इंसाफ मिलना चाहिए और वो जो है वो तज़हीक नहीं होनी चाहिए जी मुल्ज़मान की, और जो है वो ओपन और शफाफ ट्रायल यकीनी बनाया जाए। और आइन के आर्टिकल 248 के तहत इस केस में अस्तशना का इतलाक नहीं होता, ऑफिशियल ड्यूटी के दौरान लगाए क्रिमिनल इल्जामात पर आर्टिकल 248 का इतलाक होता है। बहरहाल जी, जिसे कहते हैं ना कि प्रो लेवल की बेशर्मी किए जाना, वो आमिर फारूक साहब कर रहे हैं और काजी फाजिसा साहब ये सारी बेशर्मी होते हुए देख रहे हैं। दूसरी तरफ आपका पीटीए जो किसी को भी ब्लॉक कर देता है, किसी का भी उठा के बाहर फेंक देता है, और यहाँ पे अदारे देख रहे हैं, पैमरा का जो काम है वो पैमरा नहीं करता, जो पीटीए का काम है वो पीटीए नहीं करती, जो फौज का काम है वो फौज नहीं करती,
جو سیاستدانوں کا کام ہے وہ سیاستدان نہیں کرتے. تو آج پی ٹی اے نے بڑا واضح اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتا دیا کہ حضور ہمارے پاس تو وہ وسائل ہی نہیں ہے, ہمارے پاس تو وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے جس سے ڈیٹیکٹ کیا جائے, پتہ لگایا جائے کہ جو ہے آڈیو لیک کیسے ہوتی ہے, ہمارے پاس وہ صلاحیت نہیں ہے. لہٰذا انہوں نے بڑا چونے کی طرح جواب آج دے دیا اسلام آباد ہائی کورٹ کو. آج اڈیالہ جیل کے اندر خان سے ڈیڑھ گھنٹہ تفتیش ہوئی ہے, انویسٹیگیشن ہوئی ہے 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل کے اندر, اور اس کے اندر میاں عمر ندیم صاحب جو نیب کی ٹیم ہے, آصم منیر صاحب, یہ آصم منیر فوج والے نہیں, حافظ صاحب نہیں, پراسیکیوٹر روح الامین اور ہارون بلوچ شامل تھے. انہوں نے جناب تفتیش کی ہے اور اگلے یہ 2-3 دن مزید جو ہے وہ عمران خان کی انویسٹیگیشن کریں گے. لیکن یہ سائفر کیس کے حوالے سے سلمان اکرم راجہ صاحب جو سینئر وکیل ہے وہ یہ کہتے ہیں سائفر کیس عمران خان کو بلیک میل کرنے کے لیے بنایا گیا ہے, اس کیس میں کچھ بھی نہیں ہے, جب اوپن ٹرائل ہوگا تو پوری قوم کو پتہ لگ جائے گا. ایک اچھی خبر آئی, ایک تو بابر اعظم نے آج وہ استعفیٰ دے دیا کیپٹنسی سے, تینوں فارمیٹ سے. انہیں بتایا گیا کہ آپ ریڈ بال کی جو ہے وہ کر لیں, کیپٹن بن جائے ٹیسٹ کے, تو انہوں نے کہا نہیں میں تینوں سے استعفیٰ دیتا ہوں, تو خیر وہ ہو گیا. لیکن آج ایک اچھی خبر ہے, آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے اور آئی ایم ایف اب $70 کروڑ پاکستان کو دے گا. لیکن یہ جو مذاکرات ہوئے نا, آپ کو پتہ نہیں ہے, آئی ایم ایف نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو ناکوں چنے چبوائے ہیں. انہوں نے کہا یہ جو آپ ایک انویسٹمنٹ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اسپیشل فیسیلیٹیشن سینٹر کو انویسٹمنٹ وہ لا رہے ہیں, اور اس کے سربراہ جو بنے ہوئے ہیں اور وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں وہ آپ کے آرمی چیف کر رہے ہیں. انہوں نے کہا سانو اے دسو, ہمیں یہ بتائیں کہ ہم نے فوج سے بات کرنی ہے یا سویلین حکومت سے کرنی ہے, یعنی ہم نے کس سے بات کرنی ہے, ہمیں کون شیورٹی گارنٹی دے گا, ہم نے جا کے آصم منیر صاحب سے بات کرنی ہے یا ہم نے وزیر اعظم سے کرنی ہے. تو انہوں نے کہا یہ تو پہلے کو واضح کرے نا, یہ کیا آپ نے ڈرامے بازی کی ہوئی ہے, فوج جو ہے وہ اکانومی چلا رہی ہے تو ہم پھر فوج سے بات کریں. بہرحال وہ سارے ترلے اور منتوں کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پہ ایسے ہی چلتا ہے, یہاں پہ جی ایسے ہی چلتا ہے, ان کی گارنٹی بہت بڑی ہوتی ہے. تو بہرحال جی ایگریمنٹ ہو ہی گیا ہے خدا کر کے. لیکن جی نواز شریف جن لوگوں کے جینز کے اندر شامل ہونا بے شرمی, بے غیرتی اور نیچ پن, لوگوں کی پگڑیاں اچھالنا, لوگوں کی بہنوں بیٹیوں پر کیچڑ اٹھالنا, تہمت جو ہے وہ لگانا, جن کی سیاست ہی بے نظیر کی تصویریں جو ہیں وہ ہیلی کاپٹروں سے نیچے گرا کے شروع کی ہو. لہٰذا وہ بوڑھے, وہ کہتے ہیں عادتیں جو ہوتی ہیں نا, عادتیں وہ قبروں پر بھی پھیرا ڈالتی ہیں عادتیں. تو لہٰذا انسان جو ہے وہ جیسا بھی ہو جائے نا, تو جتنا بھی بڑا ہو جائے, گھٹیا عادتیں جو ہے نا, یا جو خون کے اندر نیچ پن ہوتا ہے, جو یہ کمی پن ہوتا ہے, جو سستا پن ہوتا ہے, یہ نہیں جاتا. نواز شریف نے آج کہا ہمارے جلسوں میں بھی خواتین آتی ہیں لیکن کوئی ناچ گانا نہیں ہوتا. اس سے پہلے بھی کہہ چکے ہیں وہ جب وہ واپس آئے تھے. اب یہ شخص کے پاس یہ کہنے کو رہ گیا خواتین کے حوالے سے بات کرنا, ادھر جو باپ کے پیروں کے اندر گرے ہوئے ہیں ادھر تو بات نہیں ہوتی. وہ ووٹ کو عزت دو بیانیاں, اور میں تو نام لوں گا, وہ تم نے ہماری حکومت گرائی, مجھے کیوں نکالا, اور مریم نے باپ کو شیم کہنے والی, اور پتہ نہیں کیا کیا, بے شرمی کی حدیں, اور یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی, اب سب کچھ بھول بھلائیاں کر کے, تو لہٰذا منت ترلا کر کے اب بات کہاں پہ آ گیا, عورتوں پہ. وہ بیٹی جو ہے, بیٹیاں سب کی ہوتی ہیں, سانجھی ہوتی ہیں, عزت کرنی چاہیے خواتین کی, اگر سیاست کے اندر ہے تو زیادہ کرنی چاہیے. لیکن وہ لوگوں کے کیمروں کے ذریعے ویڈیو ریکارڈ کرتی ہے, پھر لوگوں کو بلیک میل کرتی ہے. ابا جی جو ہے وہ خواتین کے بارے میں ابھی بھی جو ہے وہ گھٹیا اور غلیظ الفاظ استعمال کرنے سے باز نہیں آتے. لہٰذا جیسے میں نے کہا نا کہ جب بھی تاریخ لکھی جائے گی تو ججوں کا پہلا نمبر ہوگا, جرنیلوں کا دوسرا نمبر ہوگا. جب بھی بے شرم, نیچ اور گرے ہوئے بدبودار کریکٹر, بدبودار ایسے سیاستدانوں کی لسٹ بنے گی تو میاں صاحب بھی سر فہرست ہوں گے. کوئی شرم نہیں ہے, کوئی فیمنسٹ اب نہیں بولے گا, کوئی خواتین کے حوالے سے کوئی لبرل کوئی سیکولر نہیں. میاں صاحب نے بات کی نا, خان نے کی ہوتی تو اب وہ الٹیاں کر رہے ہوتے. بہرحال جی اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.